بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم عزیز طلباء، امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ جماعت دہم فیڈرل بورڈ نے نیشنل بک فاؤنڈیشن کے ساتھ ساتھ 3 اور کتابیں بھی آپ لوگوں کی شامل کی ہیں، تو یہ کتاب نیشنل بک فاؤنڈیشن کی غزل نمبر 4 آپ کے لیے اس کی تشریح حاضر ہے۔ یاد رکھیے گا آپ بیٹا کم از کم 2 بکس کی اچھی طرح پریپیئر کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور اللہ چاہے گا تو اس میں سے پیپر بن کے آئے گا۔ شعر نمبر 1 ہے ادا جعفری، غزل نمبر 4 نیشنل بک فاؤنڈیشن۔ ہونٹوں پہ کبھی ان کے میرا نام ہی آئے تو صحیح برسر الزام ہی آئے۔ اس شعر میں شاعرہ ادا جعفری اپنے محبوب کے ہونٹوں لبوں سے اپنا نام سننا چاہتی ہیں۔ وہ چاہتی کہ میرے محبوب کس طرح میرا نام لے، وہ چاہے الزام کی صورت میں کیوں نہ ہو۔ اسے اس بات سے خوشی ملی ہے کہ چلو کسی بہانے وہ میرا نام تو لے گا۔ شعر نمبر 2 ہے حیران ہیں لب بستہ ہیں دلگیر ہیں غنچے، حیران ہیں لب بستہ ہیں دلگیر ہیں غنچے، خوشبو کی زبانی ذرا تیرا نا پیغام ہی آئے، لب بستہ خاموش ہوں دلگیر غمزہ دار غنچے اب بن کھلے پھول۔ تشریح شعر میں شاعرہ اپنے دل کی کیفیت بیان کرتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ فضا بالکل خاموش ہے، بے رونق ہے، میرے ہونٹ مجھے پکارتے پکارتے تیرا ذکر کرتے کرتے تھک خشک ہو گئے ہیں، خاموش ہو گئے ہیں۔ آپ کا انتظار کرتے کرتے جو پھول میرے دل کے آنگن میں کھلنے والے تھے، یعنی جو میرے جذبات میرے دل میں کھلنے لگا تھے، وہ کھلنے سے پہلے مرجھا گئے۔ اگر آپ خود نہیں آ سکتے تو خوشبو کی شکل میں کوئی پیغام ہی بھیج دیں تاکہ میرے دل کو کچھ تو تسلی ملے، سکون مل جائے۔ شعر نمبر 2 کی تشریح ہے، اس کو جلدی سے لکھ لیجئے اور اپنے الفاظ میں اس کو ڈھال لیجئے تاکہ آپ کے بہترین نمبر آئیں۔ شعر نمبر 3 ہے لمحات مسرت ہیں تصور سے گریزاں، یاد آئے ہیں جب بھی غم عالم ہی آئے۔ لمحات مسرت خوشی کے لمحے، تصور خیال، گریزاں کا مطلب دور بھاگنا۔ اس شعر میں شاعرہ انسانی فطرت کی بات کرتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ جو خوشیوں کے لمحات، جو لمحے ہم نے خوشیوں میں گزرے ہیں وہ ہمارے خیالوں سے دور ہی رہتے ہیں، وہ ہمیں بہت کم یاد آتے ہیں بنسبت لاکھوں غم و الام کے، کیونکہ انسانی فطرت کے اپنے خدا کی طرف سے ملی ہوئی خوشیوں کو جلد بھول جاتا ہے اور دکھوں کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے۔ یہ آپ کے اس کے شعر کی تشریح ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ شعر ہے شعر نمبر 4 تاروں سے سجا لیں گے راہ روشن تمنا، مقدر نہیں صبح چلو شام ہی آئے۔ شہر تمنا کا مطلب تمنا شہر کی گلی ہے، محبوب کی خواہشوں کی جو دل میں تمنا خواہشیں ہوتی ہیں، مقدور مطلب طاقت حوصلہ۔ تشریح شعر میں شاعرہ بیان کر رہی ہیں کہ ہم نے جو خواہشوں کا ایک شہر بسا رکھا ہے اپنے دل میں، اس کی گلیوں کے ستاروں سے سجا لیں گے کیونکہ ہماری قسمت میں صبح کی روشنی نہیں ہے۔ اس شعر میں صبح اور شام کو علامت کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ صبح خوشحالی یا خوشی کی علامت ہے سمجھی جاتی ہے، اور شاید رات جو ہے نا تکلیف کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ شعر نمبر 5 ہے کیا راہ بدلنے کا گلہ ہم سفروں سے، جس راہ سے چلے تیرے در و بام آئے۔ ہم سفر ساتھی کو کہتے ہیں، در و بام کہتے ہیں گلی گھر یا چوکھٹ۔ اس شعر میں شاعرہ بیان کر رہی ہیں میرے ہم سفر مجھ سے الگ ہو کر راستہ تبدیل کر چکے ہیں، اب میں ان سے جدا ہونے کا کیا شکوہ کروں۔ خود میرا یہ حال ہے کہ مجھے ہر جگہ محبوب یا ہم سفر کا احساس ہوتا ہے۔ جب ہم کسی سفر کے لیے نکلتے ہیں تو سفر سے لوٹتے ہیں تو تیرے در و بام پر حاضری ضرور دیتے ہیں۔ یہ شعر نمبر 5 کی تشریح ہے، اس کو لکھ لیجئے۔ تھوڑا سا ایکسپلین کرنا چاہے تو اس کو مزید جملوں میں آپ کر سکتے ہیں، تو لیکن اتنی اگر لکھ لیں گے تو کافی ہے۔ شعر نمبر 6 تھک ہار کے بیٹھے ہیں سرے کوئے تمنا، کام آئے تو پھر جذبہ ناکام ہی آئے۔ تشریح شعر میں شاعرہ ادا جعفری کہہ رہی ہیں کہ ہم اپنے محبوب کی طرف سے جواب کا انتظار کرتے کرتے تھک چکے ہیں، اب ہمارے اندر حوصلہ ختم ہو چکا ہے، ہماری برداشت جواب دے چکی ہے، اب ہم اپنے محبوب کی طرف سے نا امید ہو چکے ہیں، ہمارے پاس ناکامی کا جذبہ بچا ہے جس کے لیے ہم اپنی بقیہ زندگی گزار لیں گے، یعنی اپنے ناکام یادوں کے سہارے ہم اپنی بقیہ زندگی گزار لیں گے، کیونکہ محبوب کی طرف سے ابھی ہمارے حق میں کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ اس کے بعد شعر نمبر 7 ہے باقی نہ رہے ساکھ ادا دشت جنوں کی، دل میں اگر اندیشہ انجام ہی آئے۔ ساکھ کہتے ہیں عزت کو اور آن بان کو، اندیشہ انجام کہتے ہیں انجام کا خوف، اور دشت جنوں کہتے ہیں صحرا یا جنگل کو۔ اس شعر میں ادا جعفری اپنے جذبہ عشق کا احوال بیان کرتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ اس جذبے کا انجام پہلے ہی معلوم ہو جائے تو اس دشت کا کوئی مسافر نہ بنے، یعنی اس راستے پر، مشکل راستے پر، صحرا والے جنگل والے راستے پر کوئی نہ چلے کہ عشق کا انجام کیا ہوتا ہے، کیونکہ اس کا انجام بالآخر حسرت اور ناکامی، اگر عشق کرنے والوں کے یہی انجام آئے گا تو دشت جنوں کی ساکھ باقی